आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह आज से पहर उड़ीसा के भुवनेश्वर में पुलिस के डायरेक्टर जनरल और इंस्पेक्टर जनरल साहिबान की कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करेंगे। 3 रोजा कॉन्फ्रेंस कौमी सलामती से मुताल्लिक चैलेंजेस और पुलिस फोर्सेस की जिम्मेदारियों पर मरकूज रहेगी। वजीर आजम कल इस प्रोग्राम में शिरकत करेंगे। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई मुख्तलिफ मामलात पर अपोजिशन की हंगामा आराई के सबब लगातार चौथे रोज दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में संभल मस्जिद इंतजामिया कमेटी से कहा है कि वो हाई कोर्ट से रुजू करे। अदालत आलिया ने ट्रायल कोर्ट से भी कहा है कि वह हाई कोर्ट में सर्वे ऑर्डर के खिलाफ दरखास्त मंजूर होने तक केस की समाअत को रोक दे। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यूजीसी जल्द ही अंडर ग्रेजुएट तलबा को डिग्री कोर्सेज की मुद्दत को कम करने या बढ़ाने का इख्तियार फराहम करेगा। अब खबरें तफसील से। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह आज से पहर उड़ीसा के भुवनेश्वर में पुलिस के डायरेक्टर जनरल और पुलिस के इंस्पेक्टर जनरल साहिबान की कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करेंगे। ये 3 रोजा कॉन्फ्रेंस मुल्क में सीनियर पुलिस एहलकारों और सिक्योरिटी से मुताल्लिक मुंतजमीन को गौर खौज करने और कौमी सिक्योरिटी से मुताल्लिक मुख्तलिफ उमूर पर बहस मुबाहिसे के लिए बातचीत का एक प्लेटफॉर्म फराहम करेगी। इस बातचीत में जराइम पर काबू पाने और अमनो अमान के बंदोबस्त से मुताल्लिक चैलेंजों से निपटने में पेशा वराना कार्रवाइयों को मुश्तरक करने और तैयार करने समेत दाखिली सिक्योरिटी को दरपेश चैलेंज भी शामिल होंगे। वजीर आजम मोदी कल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वजीर आजम के दफ्तर ने एक बयान में बताया है कि जनाब मोदी ने कॉन्फ्रेंस में हमेशा ही गहरी दिलचस्पी का इजहार किया है, खुले और गैर रस्मी तबादले ख्याल के माहौल की हौसला अफजाई की है और उभरते हुए नए नजरियात को शामिल करने पर जोर दिया है। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस में कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल, वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी पीके मिश्रा, मुतादिद अहम शख्सियात भी शिरकत करेंगी। सभी रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के पुलिस के डायरेक्टर जनरल साहिबान और सीआरपीएफ सिक्योरिटी एजेंसी एनएसडी के सरबराहान, इंटेलिजेंस ब्यूरो और एसपीजी इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेने के लिए भुवनेश्वर पहुंच गए हैं। इस कॉन्फ्रेंस में इंसदाद दहशतगर्दी, बाएं बाजू की इंतहा पसंदी, साहिली सिक्योरिटी, नए मुजरमाना कवानीन, मुनशियात और दिगर कवानीन समेत कौमी सलामती के कलीदी पहलुओं पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। सरकर्दा खिदमात के लिए प्रेसिडेंट पुलिस मेडल भी मीटिंग में अता किए जाएंगे। पार्लियामेंट के मौसम सरमा के इजलास में आज लगातार चौथे दिन दोनों ऐवानों के कामकाज में हंगामा आराई जारी रही। लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई को एक मखसूस कारोबारी ग्रुप पर रिश्वत के इल्जाम समेत मुख्तलिफ मामलात पर अपोजिशन के एहतजाज की वजह से दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया गया। राज्यसभा में आज सुबह जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई, चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने अपोजिशन पार्टियों के अरकान की जानिब से एक मखसूस कारोबारी ग्रुप के खिलाफ रिश्वत के इल्जामात और दीगर मामलात पर बहस के लिए पेश करदा इल्तवा के नोटिस को खारिज कर दिया। जनाब धनखड़ ने कहा कि रूल 267 को ऐवान की कार्रवाई में खलल डालने के लिए एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने अपोजिशन की मुसलसल हंगामा आराई पर अफसोस का इजहार किया। I express my deep anguish. We are creating a very bad precedent. We are dishonoring the people of this country. We are not coming up to the expectations. Our actions are not people-centric. They are to absolute public distaste. We are getting into irrelevance. People are ridiculing us. अपोजिशन के हंगामे के दौरान चेयरमैन ने ऐवान की कार्रवाई को दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया। ऐवान बाला में अगली कार्रवाई अगले माह की 2 तारीख को होगी। लोकसभा में कांग्रेस, डीएमके, समाजवादी पार्टी और दीगर अपोजिशन पार्टियों के अरकान ने कार्रवाई के आगाज पर नारेबाजी शुरू कर दी। स्पीकर ओम बिरला की दरखास्त के बावजूद के वक्फे सवालात को बिला तातुल चलने दिया जाए, अपोजिशन की हंगामा आराई जारी रही। स्पीकर ने कहा कि मुल्क के अवाम चाहते हैं कि ऐवान की कार्रवाई पुरअमन तरीके से जारी रहे।
انہوں نے ایوان میں مسلسل ہنگامہ آرائی پر تشویش کا اظہار کیا۔ جب شور شرابہ زیادہ بڑھ گیا تو اسپیکر نے لوک سبھا کی کارروائی کو دوپہر 12 بجے تک ملتوی کر دیا تھا۔ میں آپ سے آگرہ کرتا ہوں کہ سدن چلانے دیں، سدن آپ کا ہے، سدن سب کا ہے، دیش بھی چاہتا ہے سنسد چلے۔ میں آگرہ پورا کرتا ہوں آپ جائیں، میں آپ کو ہر وشے ہر مدے پر نیم پرکریاؤں کے تحت چرچا کرنے کا پریاپت اوسر دوں گا۔ عام آدمی پارٹی کے ممبران پارلیمنٹ نے آج دلی میں جرائم میں اضافے کا الزام لگاتے ہوئے پارلیمنٹ کے باہر احتجاج کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے پارٹی لیڈر سنجے سنگھ نے کہا کہ مرکزی حکومت کو شہر میں جرائم کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ بیٹیوں کو بچانے کی ذمہ داری کیندر سرکار کی ہے، وہ اس پہ جواب بھی نہیں دینا چاہتے۔ دلی کی سرکشا کا کیا ہوگا؟ دیش کی راجدھانی اگر سرکشت نہیں ہے تو دیش کیسے سرکشت رہے گا؟ تو یہ سارے مسئلے کو لے کے آج ہم لوگوں نے پروٹیسٹ کیا۔ دوسری جانب پنجاب کانگریس کے ممبران پارلیمنٹ نے بھی پارلیمنٹ کے احاطے کے باہر احتجاج کیا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ بھارت کی فوڈ کارپوریشن کم از کم امدادی قیمت پر فصل نہیں خرید رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسان اپنی فصل کو کم MSP پر فروخت کرنے پر مجبور ہیں۔ یہ الزام لگاتے ہوئے کہ پنجاب کے کسانوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، پارلیمنٹ کے رکن اور پنجاب کانگریس کے سربراہ امریندر سنگھ راجا نے اس معاملے پر حکومت سے کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج اس بات پر زور دیا ہے کہ سیاحت میں کئی زندگیوں میں خوشحالی لانے کے امکانات ہیں۔ سیاحت کے وزیر گجیندر سنگھ شیخاوت کی اس سوشل میڈیا پوسٹ کا ذکر کرتے ہوئے جس میں معروف سیاحتی مقامات کو فروغ دینے کے لیے 40 پروجیکٹوں کی منظوری کا اعلان کیا گیا تھا، جناب مودی نے کہا کہ حکومت بھارت کے سیاحت کے بنیادی ڈھانچے کو وسعت دینے پر توجہ مرکوز کرتی رہے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ کوشش اس بات کو یقینی بنائے گی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ شاندار بھارت کے عجوبوں کا تجربہ حاصل کر سکیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھگوان برسا منڈا کے ایک پیشرو منگل منڈا کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے ایک پیغام میں جناب مودی نے منگل منڈا کے انتقال کو نہ صرف ان کے کنبے کے لیے بلکہ جھارکھنڈ کی قبائلی برادری کے لیے بھی ناقابل تلافی نقصان قرار دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے اتر پردیش میں سنبھل مسجد انتظامیہ کمیٹی سے کہا ہے کہ وہ ہائی کورٹ سے رجوع کرے۔ عدالت عالیہ نے ٹرائل کورٹ سے بھی کہا ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں سروے آرڈر کے خلاف درخواست منظور ہونے تک کیس کی سماعت کو روک دے۔ سپریم کورٹ نے آج سنبھل ٹرائل کورٹ سے کہا ہے کہ وہ چندوسی کی شاہی جامع مسجد کے خلاف مقدمے میں اس وقت تک آگے نہ بڑھے جب تک کہ سروے کے آرڈر کے خلاف مسجد کمیٹی کی طرف سے داخل کردہ پٹیشن الہ آباد ہائی کورٹ میں شامل نہ کر لیا جائے۔ یونیورسٹی گرانٹس کمیشن UGC جلد ہی انڈر گریجویٹ طلبہ کو ڈگری کورسز کی مدت کو کم کرنے یا بڑھانے کا اختیار فراہم کرے گا۔ UGC نے ایکسیلریٹڈ ڈگری پروگرام اور توسیع شدہ ڈگری پروگرام کے لیے معیاری طریقہ کار SOP کو منظوری دی ہے۔ UGC کے چیئرمین جگدیپ دھنکڑ نے صحافیوں کو بتایا کہ ایکسیلریٹڈ ڈگری پروگرام طلبہ کو 3 سال یا 4 سال کی مدت میں ڈگری مکمل کرنے کی اجازت فراہم کرے گا۔ جنوب مغربی خلیج بنگال کے اوپر ہوا کا گہرا دباؤ شمال مغرب کی جانب پیش قدمی کر رہا ہے اور آج صبح یہ اسی علاقے میں مرکوز تھا اور اب یہ ناگاپٹنم، پڈوچیری اور چنئی کے قریب آ رہا ہے۔ اس وقت یہ ناگاپٹنم سے تقریباً 310 کلومیٹر، پڈوچیری سے 360 کلومیٹر اور چنئی سے 400 کلومیٹر کے فاصلے پر مرکوز ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق امکان ہے کہ ہوا کا یہ گہرا دباؤ اگلے 3 گھنٹوں میں ایک سمندری طوفان میں تبدیل ہو جائے گا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ آج سے پہر اڈیشہ کے بھونیشور میں پولیس کے ڈائریکٹر جنرل اور انسپکٹر جنرل صاحبان کی کل ہند کانفرنس کا افتتاح کریں گے۔ 3 روزہ کانفرنس قومی سلامتی سے متعلق چیلنجز اور پولیس فورسز کی ذمہ داریوں پر مرکوز رہے گی۔ وزیر اعظم کل اس کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کی کارروائی مختلف معاملات پر اپوزیشن کی ہنگامہ آرائی کے سبب لگاتار چوتھے روز دن بھر کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ سپریم کورٹ نے اتر پردیش میں سنبھل مسجد انتظامیہ کمیٹی سے کہا ہے کہ وہ ہائی کورٹ سے رجوع کرے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔